अब क्या प्लान है आपका? बस घर जाएंगे और क्या। चलें, आए मैं आपको गाड़ी तक छोड़ देता नहीं, हम चले जाएंगे। हूँ। नहीं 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 नहीं, पहले आप लोगों को मैंने अपने उन पे छोड़ा था, देखें कितना बड़ा मैस हो गया। अब आए, मैं आराम से आपको आपकी गाड़ी में बिठा के आपको रुखसत करके आऊँगा। तुम्हारी तो ये वीडियो भी वायरल हो गई है। हाय हाय, सोशल मीडिया। सोशल मीडिया एक दुकान है, यहाँ पे सब कुछ बिकता है। किसी सेलिब्रिटी की शादी तो किसी की तलाक, किसी की किडनैपिंग तो किसी का जनाजा। हर चीज यहाँ पे एक प्रोडक्ट है, जो इनके हाथ लगेगा वो बिकेगा। इसका ना केस ही डिफरेंट है। मन्नतें मुरादें मांगते हैं लोग के इसी तरह से वायरल हो जाए। ये जितना शोहरत से दूर भागती है, शोहरत उतना ही इसके पीछे भागती है। अब एक्टर्स और सिंगर्स को देख लें, किस तरह से 20-20 लोगों की पीआर टीम रखी होती है। कोशिश कर रहे होते हैं कि बस कुछ अच्छा बोलें और किसी तरह से वायरल हो जाए। ये मैडम के ना किस्मत ही एक अलग डायरेक्शन में चलती है। बस एक किस्मत का टूटा हुआ तारा आता है, इनकी झोली में गिरता है और ये कहता है ये लें आप वायरल हो जाएं, और ये मैडम वायरल हो जाती हैं। आपके घर वाले नहीं आए? नहीं, मेरी फैमिली नहीं है यहाँ। नहीं, आप इस वक्त अकेली नहीं रह सकती। वो बहुत अजीब आदमी है, उससे अभी भी लग रहा है कि उसके साथ ज्यादती हुई है। वो जितना इविल माइंडेड आदमी है, मुझे लगता है वो अपने भाई या किसी दोस्त के थ्रू आपको दोबारा नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा। आप सही कह रहे हैं। जुनैद से वैसे कुछ भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है। बस आप लोगों को अकेले नहीं रहना चाहिए। तो हम नहीं, हम अम्मा अब्बा के घर जाके रहेंगे, ख्याल रखेंगे हमारा, सेफ रहेंगे हम, आप परेशान ना हो। आपका बहुत शुक्रिया। आप शर्मिंदा करें, आइए। खुदा हाफिज। ठीक हो? अब ठीक हूँ। हम कहाँ जा रहे हैं? मेरे अम्मी अब्बू के घर। मेरा घर चलो ना। पागल हो? तुमने शान की बात सुनी थी? जुनैद बहुत अजीब इंसान है, अपने भाइयों और अपने दोस्तों को इमोशनली ब्लैकमेल करके कुछ भी कर सकता है वो। बस अम्मी अब्बू घर जाते हैं, सुकून से रहेंगे, थोड़े महफूज रहेंगे। अल्लाह मालिक है, पहले वो जो नहीं हमारा क्या बिगाड़ सका है जो अब बिगाड़ लेगा। शुक्र करो कि शायान वक्त पर आ गया था, वरना तुम्हें सड़क से उठा के ले जाते वो लोग। जो इंसान सड़क पे हरकत कर सकता है ना, वो घर भी आ सकता है। इससे बस अम्मी अब्बू के घर जाएंगे, थोड़ा सुकून में रहेंगे, और वैसे भी उस घर का एड्रेस किसी को पता भी नहीं है। अच्छा ठीक है, चलो। तुम ना अपनी हालत थोड़ी सी ठीक कर लो, अम्मी अब्बू तुम्हें देखेंगे ऐसे तो परेशान हो जाएंगे। और आज के बारे में प्लीज़ को जिक्र मत करना उनसे, ठीक है? मैं अम्मी को कॉल कर देती हूँ, उनको बता देती हूँ कि तुम आ रही हो, ये सो ना गई हो शायद। अस्सलाम वालेकुम अम्मी, आप सो गई थी? मैंने आपको कॉल तो की थी। अम्मी मेरी दोस्त है रश्तीना। आ जाओ, आ जाओ, अंदर आ जाओ। ये रश्तीना भी घर से भागी हुई है? भी? अम्मी आपको लगता है मैं भी घर से भागी थी? तो नहीं भागी थी क्या? अम्मी भागी नहीं थी, चली गई थी कुछ दिनों के लिए। जैसे लोग जाते हैं ना डिफरेंट शहरों में, मुल्कों में पढ़ने के लिए, उसी तरह से मैं भी चली गई थी इस जमाने की यूनिवर्सिटी में। आपको वो मूवी का डायलॉग याद है जिसमें हीरो कहता है कि दुनिया के आप किसी भी कोने में चले जाओ ना, आप मुड़ के ना वापस अपने घर पे ही आते हो। एक तो ना इन फिल्मों ने तुम लोगों का दिमाग खराब कर दिया। अच्छा अम्मी, ऐसी कोई बात तो प्लीज रश्तीना के सामने मत करना प्लीज। अच्छा बाबा नहीं करती, चल चावल लेके जाओ उसके लिए।
امی تو سو گئی ہے. امی امی ہاں سو گئی ہیں. ہاں بیٹا, آنکھ لگ گئی تھی, اتنی دیر تک جاگی نہیں ہو نا اس سے پہلے. تم تو الو ہو بچپن سے, ابھی بھی آنکھیں کھلی ہیں الو کی طرح. نہ پہلے نیند آتی تھی اور نہ اب. امی آپ اندر جا کے سو جائیں, جب تک آپ اٹھی رہیں گی نا میری کلاس ہوتی رہے گی. چلو بیٹا میں چلتی ہوں, صبح ملتے ہیں. اللہ حافظ. سوتے ہوئے اس دروازے کو بھی کنڈی لگا لینا. جی امی ٹھیک ہے. سین میں چلے. صحن میں؟ ہاں میں نے نا پورا بچپن سین میں بیٹھ کے کھانا کھایا ہے. چلو اٹھو اٹھو. نہیں نہیں, میری بات مانو رشتی, اٹھو جلدی آرام سے جلدی کرو. کھانا کھانے دو. نہیں نہیں نہیں, باہر باہر بیٹھ. میں نہیں آ رہی. تم میرے ساتھ چل رہی ہو باہر سین میں, ہم بیٹھ کے کھانا کھائیں گے. اٹھو اٹھو جلدی اٹھو. امی نا صحیح کہہ رہی تھی, میں نا بچپن سے الو, ساری رات جاگتی تھی. امی ابو 10 بجے سو جاتے تھے تو میں چپ کر کے آتی تھی باہر, اور میں باہر آ کے بیٹھ جاتی تھی. اور صبح جب امی ابو اسکول کے لیے اٹھاتے تھے تو یہ غصے والا چہرہ اور سوتی ہوئی شکل کے ساتھ میں اسکول جاتی تھی. جب نیند پوری نہیں ہوتی تھی تو غصہ آتا تھا, اور اتنا غصہ آتا تھا, ہر بات پہ, ہر انسان پہ غصہ آتا تھا. میرے اسکول میں نا لڑائی کی وجہ سے میری دوستوں نے میرا نام لڑاکا رکھا ہوا تھا. اتنا غصہ آتا تو سوتی کیوں نہیں تھی؟ پاگل ہوں, اتنی بورنگ لائف تھی میری یار. پورا دن نا بہت الجھن والی کیفیت رہتی تھی, لیکن جب رات ہوتی تھی نا تو بس باہر آ کر میوزک کانوں میں لگایا اور بس ان خوابوں میں چلی گئی جن میں میں رہنا چاہتی تھی. اور پتہ ہے کیا, اس ٹائم پہ ایسا لگتا تھا جیسے میری زندگی میں نا سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے, اور میں بہت خوش ہوں. اس ٹائم پہ ایسا فیل ہوتا تھا. آنکھیں بند کر کے ذہن ہمیں عجیب خواب دکھاتا ہے. میں سارا بچپن خواب دیکھتی رہتی تھی, بلکہ خواب نہیں, میں دعائیں مانگتی رہتی تھی کہ اللہ یہ زہریلی گیسیں ختم کر دے تاکہ میں دنیا دیکھ سکوں. 18-20 سال تک میں آغا جان کی کہانیاں سنتی رہی, وہی میری دنیا تھی. تو میں آنکھیں بند کر کے آغا جان کی کہانیوں کے بارے میں سوچتی تھی اور ان میں حقیقت کے رنگ بھرنے کی کوشش کرتی رہتی تھی. یہی میری دنیا تھی. ہمارے ذہن کی بنائی ہوئی کہانیاں تہ خانہ ہی تو ہیں. کیسی تہ خانہ ہے یہ؟ مجھے لگتا ہے آپ کا ذہن آپ کو وہی چیزیں دکھاتا ہے جو آپ سوچ رہے ہوتے ہو. ذہن ہمارے ساتھ کھیل کھیلتا ہے. یہ ایسے ہے کہ سوچو کہ ایک ٹی وی ہے, ٹی وی میں 80 چینل ہے, لیکن جب ہم کوئی ایک چینل لگا لیتے ہیں تو ہمیں باقی سارے چینل نظر نہیں آتے. اب یہ تو نہیں ہے کہ باقی سارے چینل ہوتے نہیں ہیں, وہ وہی ہوتے ہیں اسی ٹی وی میں موجود, لیکن ہمیں نظر نہیں آتے کیونکہ ہمارا ذہن اس ایک چینل پہ اٹک جاتا ہے, ہم اسی میں گم ہو جاتے ہیں. یہی ذہن کا کھیل ہے. یار میں تم سے اپنے بچپن کی کہانیاں شیئر کر رہی ہوں, ادھر تم آنٹیوں والی باتیں کر رہی ہو میرے ساتھ. ہاں بور ہو گئی ہوں میں یار, کوئی اچھی مزے کی باتیں کرو میرے ساتھ. مزے کی بات تھی. نہیں کوئی مزے کی بات نہیں تھی. تم نے کبھی رسی ٹاپی ہے؟ بہت. مقابلہ کرو. ہار جاؤ گی تم, لیکن ہارتی نہیں ہوں میں. رسی ہے تمہارے پاس. اسٹاپو کھیلتے ہیں. اسٹاپو میں سکھاتی ہوں, آؤ کھیلیں. چلو مزہ آئے گا. ہاں جوتے کدھر گئے میرے, کھانا چھوڑ دو, آؤ جلدی جلدی آؤ. یہ پتھر نا ہم نمبر سے پھینکتے ہیں, ٹھیک ہے؟ یہ میں نے پھینکا اور ایک ٹانگ پہ اب ان نمبر سے جانا ہے, ٹھیک ہے؟ میں کروں گی, اس کے بعد تمہاری باری ہے. بھائی میں تو چیمپئن تھی, اپنا دیکھ لو. تم تو بالکل 2 سال کی بچی بن گئی ہو, یا شاید اپنے امی ابو سے مل کر ایسی ہو گئی ہو.
ایسے لگ رہا ہے کسی چھوٹے سے بچے کو پارک میں نکال دیا ہو یا کسی قیدی کو جیل سے نکال دیا ہو. تمہیں پتہ ہے جب میں گھر سے جا رہی تھی نا تو ابو نے مجھے بہت روکا, میرے پیچھے آئے, میرا ہاتھ پکڑا, مجھے کہتے ہیں کہ جس آزادی کی طرف تم جا رہی ہو نا وہ سب سے بڑی قید ہے. پھر کیا فیصلہ ہوا؟ آزادی ہے کہ قید؟ اس کا تو میں ابھی تک فیصلہ ہی نہیں کر پائی, بٹ احساس ہو گیا ایک چیز کا مجھے. وہ کیا؟ میں نا اپنے امی ابو کو ہمیشہ اپنا دشمن سمجھتی تھی. مجھے لگتا تھا میرے ولن ہیں وہ, دنیا کے سب سے بڑے, میری زندگی کے ولن. لیکن اب لگتا ہے کہ بہت معصوم لوگ ہیں وہ. ان کی ڈانٹ صحیح تھی یا غلط یہ تو مجھے بھی نہیں پتا, نہ وہ جانتے ہیں, پر ان کی نیت صاف تھی. امی تو تمہاری بہت معصوم ہے. اتنی بیٹھے بیٹھے سو گئی تھی کیسے؟ تم نے ابھی تک ان کا غصہ نہیں دیکھا؟ ہاں. اچھا اب تمہاری باری ہے. ہاں. میں تمہیں پتھر دے رہی ہوں. کیا کروں؟ میں تمہیں نمبر بتاتی ہوں. 7. اب ایک ٹانگ 2 ٹانگیں اور پھر ایک ٹانگ. شروع. دھیان سے, گرنا نہیں. 2 اب. ہاں اب 1 اور 2. واو کر لیا تم نے تو. کون ہے جانتی؟ پھر اب تم نے واپس آنا ہے. گر مت جانا, دھیان سے. اچھا مجھے بتاؤ میں کہاں جاؤں گا؟ 5. او تو بیٹا ہیرا آپ کے ساتھ رہتی ہیں؟ جی انکل. اچھا. اور آپ کے امی ابو؟ پانی دو. امی اب انکل فون. ناشتہ کر لو بیٹا, یہ ضروری ہے ابھی. انکل آفس سے فون ہے, فون نہ اٹھاؤ باس بڑا ڈانٹتے ہیں. 1 سیکنڈ میں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک, آپ کیسے ہیں؟ کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا؟ نہیں, آرام سے پہنچ گئے تھے ہیرا کے گھر. ہیرا کے امی ابو بھی بہت اچھے ہیں, ابھی انہی سے گپ شپ لگ رہی تھی. اچھا رشتینہ, ہمیں لائر سے ملنا پڑے گا. وکیل سے ملنے کیوں؟ یہ بھی کل FIR کٹوائی ہے ہم نے, اب فالو اپ کے لیے ہمیں وکیل تو چاہیے ہوگا نا. اللہ نہیں, مجھے نہیں پڑھنا یہ کیسز کے چکروں میں. مطلب ایک تو انسان کو کوئی اغوا کرنے کی کوشش کرے, اس کی پریشانی الگ, اور پھر جا کے کورٹس میں ثابت کرو کہ یہ کوشش کی گئی تھی. آئی انڈرسٹینڈ, لیکن اب قانون ہے, کرنا تو پڑے گا. نہیں شان, رہنے دیتے ہیں یہ کیس ویس کا چکر, رہنے دیتے ہیں. بہت سے چکر ایسے ہیں جس میں انسان پڑھنا نہیں چاہتا لیکن مجبوراً پڑھنا پڑتا ہے. اس کیس کو آپ اوپن اینڈڈ چھوڑ نہیں سکتے, کوئی نہ کوئی نتیجہ تو نکالنا پڑے گا نا. چھوڑے نا, قانون کو اس کا کام کرنے دیں. تو آپ سمجھ نہیں رہی ہیں, ہمیں وکیل سے ملنا پڑے گا. بھی دیکھیں, اگر ہم یہ کیس قانون پہ چھوڑ ہی رہے ہیں تو کم از کم جنید کو اس بات کا اندازہ ضرور ہونا چاہیے کہ اگر آئندہ وہ ایسی کوئی حرکت کرے گا تو اس کے لیے بہت مسئلے کھڑے ہو سکتے ہیں. And who knows, ہم پیچھے ہٹ جاتے ہیں اور وہ باعزت بری ہو جاتا ہے, باہر نکل کے وہ کسی اور لڑکی کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے. کسی اور لڑکی کیا آپ کو اگر نقصان پہنچا دیا پھر؟ ٹھیک ہے, تو کس ٹائم مل رہے ہیں پھر ہم؟ آپ بتائیں کتنے بجے ملنا ہے؟ میں وکیل کو فون کرتا ہوں, وہ جو بھی ٹائم بتاتا ہے میں آپ کو فون کر کے بتا رہا ہوں. اوکے چلیں, تھینک یو, ٹیک کیئر. میں نے آپ کو ایسے ہی تکلیف دی. پہلے آپ نے مجھے ہیرا کے گھر سے پک کیا, پھر وکیل کے دفتر, اور یہ وکیل کتنی باتیں کرتے ہیں, مجھے تو نیند آ گئی ان کی باتیں سن کر. وکیل ایسے ہی ہوتے ہیں, سوال پوچھنا ان کا کام ہے. وہ کیس کی چھوٹی چھوٹی باتیں جاننا چاہتے ہیں, کیونکہ کل کو اگر کورٹ میں جج کے سامنے پیش ہوں گے اور ان کے پاس جواب نہ ہوئے پھر تو بس اسی لیے کیس کی گہرائی تک پہنچتے ہیں, اور پھر کچھ اپنی فی بھی جسٹیفائی کرنی ہوتی ہے ان کو, اس لیے اتنے سوال پوچھتے ہیں.
میں نے آپ سے کہا تھا میں اکیلی چلی جاؤں گی. آپ کا بہت وقت ضائع ہو گیا نا. نہیں نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے, اور آج کل آپ کو بالکل اکیلے نہیں گھومنا چاہیے. جنید رائٹ, بہت ایول مائنڈڈ لگتا ہے مجھے. وہ کیا کر سکتا ہے؟ وہ تو پولیس کی حراست میں ہے. بالکل ہے پولیس کی حراست میں, لیکن اس کے رشتہ دار, اس کے دوست, وہ تو پولیس کی حراست میں نہیں ہے. ایسے لوگوں کے سرکل میں بھی جتنے لوگ ہوتے ہیں نا, وہ بھی بہت ایول مائنڈڈ ہوتے ہیں. تو ہمیں تھوڑا سیف رہنا چاہیے, احتیاط کرنی چاہیے. جب تک اللہ نہ چاہے کوئی کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. سب اس کے اختیار میں ہے. توکل اچھی بات ہے, لیکن اللہ تعالیٰ بھی انسان کو محفوظ رہنے کی تلقین کرتا ہے. اللہ ہی محفوظ رکھے گا انشاءاللہ. چلو, تو کیا پلان ہے آپ کا؟ کچھ نہیں, میں فری ہوں. میں شاید اپنے گھر چلی جاؤں, شاید ہیرا کے امی ابو کے گھر چلی جاؤں. نہیں, اپنے گھر تو بالکل مت جائیے گا. کچھ دن احتیاط کرنی پڑے گی ہمیں. ٹھیک ہے, ہیرا کے امی ابو کے گھر چلی جاؤں گی. آپ کا کیا پلان ہے؟ ایک ایکٹریس ہے, مجھے اس سے ملنا ہے. وہ بھی ریسنٹلی لاہور سے یہاں شفٹ ہوئی ہے, افرا. میرے بہت سارے ڈراماز میں کام کیا اس نے, آپ جانتی ہوں گی ضرور. میں نہیں جانتی. آپ افرا کو نہیں جانتی؟ آپ نے ڈراماز دیکھے ہیں کبھی؟ نہیں, میں نے کبھی ٹی وی پہ ڈرامہ نہیں دیکھا. میں پہلی لڑکی سے ملا ہوں جو پاکستان میں رہتے ہوئے ڈرامہ نہیں دیکھتی. میں نے کبھی ٹی وی نہیں دیکھا تھا. میرے گھر ٹی وی نہیں تھا. 20 سال کی ہوئی تو پہلی بار ٹی وی دیکھا. انبلیویبل. تو اس سے پہلے چاند پہ رہتی تھی آپ؟ ایسا ہی کچھ. لیکن آپ کے بابا تو آپ چپ ہو گئے. نہیں, ویسے ہی میں نے نوٹ کیا کہ جب بھی میں آپ کی فیملی کے بارے میں کوئی سوال کرتا ہوں تو آپ انکمفرٹیبل ہو جاتی ہیں. اب آپ کے بابا انتقال کر گئے تو آپ کے باقی فیملی ممبرز کہاں ہیں؟ I'm sorry, میں اپنا سوال واپس لیتا ہوں. آپ جب بھی کمفرٹیبل ہوں اس بارے میں بات کرنے کو, ہم تب بات کر لیں گے. It's okay. اچھا, میں سوچ رہا تھا کہ آپ بھی میرے ساتھ چلیں. افرا سے ملاقات کرتے ہیں اور واپسی پہ میں پھر آپ کو ہیرا کی طرف ڈراپ کر دوں گا. ٹھیک ہے, چلتے ہیں. مسئلہ نہیں ہے, آپ اپنے چینل پہ کسی بھی قسم کی ویڈیو اپلوڈ کر سکتی ہیں. نہ ہی کوئی چینل پالیسی آپ کو باؤنڈ کرے گی, نہ ہی کسی کانٹینٹ ڈپارٹمنٹ سے آپ کو اسکرپٹ اپروو کرنا پڑے گا. تو مجھے لگتا ہے کہ ہمیں نا آپ کے چینل پہ سب سے پہلے انٹرویوز اپلوڈ کرنے چاہیے. انٹرویوز تو سبھی کرتے ہیں. سیلیبریٹی انٹرویوز کرتے ہیں نا, اور سیلیبریٹیز باتیں کیا کرتی ہیں جو فیشن میں ہوتی ہیں. باتوں کا بھی فیشن آتا ہے. بالکل فیشن ہوتا ہے باتوں کا. ہر 15 سے 20 سال کے بعد روایات تبدیل ہو جاتی ہیں, زندگی گزارنے کے نئے طور طریقے آ جاتے ہیں. لوگ پرانے طریقے چھوڑ کے نئے طریقے اپنا لیتے ہیں. نیا اسکول آف تھاٹ آتا ہے, نئی باتیں آتی ہیں, پھر وہی باتیں ٹرینڈز بن جاتی ہیں, اینڈ دین ایونچولی فیشن. بات تو سچ ہے. آئی تھنک ہمیں ایسے لوگوں کا انٹرویو کرنا چاہیے جن کے پاس نئی سوچ ہو, کچھ کہنے کو نیا. ایسی باتیں کرنے کے لیے کوئی نہیں ہمیں ملے گا. لوگ وہی بات کرتے ہیں جن سے ان کا کوئی نہ کوئی مقصد پورا ہو. نئی بات کرنے والا کوئی نہیں ملنے والا. ہماری نظریں سیلیبریٹی سے ہٹیں گی تو ہمیں ایسے لوگ نظر آئیں گے نا, بھرے پڑے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو نئی بات کرنا چاہتے ہیں. رشتینہ کو دیکھ لو, بہت اچھا کام کر رہی ہے سوشل میڈیا پہ. مجھے لگ رہا تھا کہ میں نے انہیں کہیں دیکھا ہے. یہ وہ سوشل میڈیا والی ہیں جن کی وہ 2 ویڈیوز وائرل ہوئی تھی, کسی اسمارٹ ویڈیو ایپر کو بھی مارا تھا انہوں نے, وہی؟ جی جی جی, یہ وہی ہیں. ان کو مارشل آرٹس بھی آتی ہے. ڈھیر سارے کارنامے ہیں ان کے. ایک لڑکے کی انہوں نے ایسی پھینٹی لگائی ہے, اس بیچارے کا کیریئر ہی ختم کر دیا. اس کے بعد قبضہ مافیا سے لڑ پڑی, قبضے چھڑائے انہوں نے, اینڈ میں تو حد ہی کر دی, اغوا ہو گئی تھی. اغوا کیسے؟ وہی اسمارٹ ویڈیو ایپر جس کو مارا تھا, اس نے کڈنیپ کر لیا ان کو, لے کے جا رہا تھا. پھر کچھ نہیں, انہوں نے فالو کیا اور میں بچ گئی. تم نے کیسے بچایا؟
जब ये किडनैप हो रही थी तो मैं कुछ फासले पे खड़ा था, मैंने देखा कि जुनैद और उसके कुछ दोस्त उठा के इनको गाड़ी में डाल रहे हैं और जा रहे हैं। मैंने क्या बचाना है, मैंने इनको फॉलो किया, गाड़ी रोकी, ट्राइपॉड निकाला और जितनी हो सकती थी उनकी खातिर मदारत की, बस। इंटरेस्टिंग, बहुत अच्छी कहानी है। हम क्यों ना रिश्तीना से ही स्टार्ट करें? मैं क्या कहूँगी इंटरव्यू में? भाई इनकी आप टेंशन ना लें, रिश्तीना को मैं मना लूंगा। आप ही के इंटरव्यू से इनके चैनल की बिस्मिल्लाह करेंगे, राइट? थैंक यू सो मच रिश्तीना, इट वाज ग्रेट हैविंग यू। और आप सबसे भी मुझे उम्मीद है कि जैसे आपने मुझे मेरे ड्रामों में प्यार दिया, उसी तरह मेरे इस शो इफ्रा लाइफ को भी पसंद करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, सो आई कैन ब्रिंग मोर फॉर यू गाइज। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। एंड कट। वेरी गुड, वेरी गुड। ठीक था? बिल्कुल ठीक था। बस 2-1 दिन में एडिटिंग करेंगे, उसके बाद अपलोड कर देंगे। वैसे मुझे नहीं लगता कि लोग मुझे देखने में इंटरेस्टेड होंगे। हज़ारों वीडियो सोशल मीडिया पे अपलोड होती हैं, बहुत कंपटीशन है। क्या बात कर रही हो यार, इतने सारे टीवी ड्रामास कर चुकी हो तुम, ऑलरेडी इतनी फैन फॉलोइंग है, कम बैक है तुम्हारा, क्यों नहीं देखेगा? ट्रस्ट मी। ट्रस्ट, एतबार, सच कहूँ इंसान पर, बातों पर, किसी भी चीज़ पर एतबार नहीं रहा। होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि एतबार सिर्फ खुद पे होना चाहिए। मुश्किल होता है, उरूज के बाद जवाल देखना बहुत मुश्किल होता है। जैसे हर उरूज को जवाल है, वैसे ही हर जवाल को उरूज भी है। कुछ बनना बड़ी बात नहीं है, लेकिन टूट के दोबारा बनना ये बड़ी बात है। अल्लाह बेहतर करेगा इंशाल्लाह। तो ठीक है, मुझे इजाजत दें, फिर रिश्तीना को ड्रॉप करना है, उसके बाद मुझे कहीं पहुंचना है। तो पहले से ही पहुंचे हुए हो। गुड, सेंस ऑफ ह्यूमर इंप्रूव हो रहा है आपका। ये 3-4 शोज की बात है, उसके बाद वील हैव द सुपरस्टार इफ्रा बैक। इंशाल्लाह। ऑल द बेस्ट। चलें जी, लेट्स गो। ओके, हाफिज़। ये फुटेज पहुंचा देना वहां पे। हाँ चल। आपसे बात करके, आपकी वीडियोस देखकर ऐसा महसूस होता है जैसे आपके पास हर सवाल का जवाब मौजूद हो। जब सवाल ज्यादा होते हैं तो जवाब मिल ही जाते हैं। हर सवाल का जवाब मिल जाता है। लेकिन अगर सवाल है तो उसका जवाब भी जरूर है। ज़हन का काम है सवाल तख्लीक करना, और कायनात उसका जवाब दे देती है। लेकिन कायनात सिर्फ तब जवाब देती है अगर आप में जवाब जानने की शिद्दत हो। आपको जवाब कैसे मिले? जवाब कहाँ मिले, उल्टा सवाल मिले, बहुत सारे सवाल। फिर उन सवालों ने मिल के जवाब ढूंढ लिए। पता है, जब मैं छोटा था ना, किसी भी चीज़ पे नज़र पड़ती थी तो मेरे जहन में सवाल उठते थे, ढेर सारे सवाल। कैसे सवाल? कोई मखसूस सवाल नहीं, बस सवाल कि ये चांद क्यों है, सूरज क्या है, आग क्या है, इंसान आग से जल क्यों जाता है, टेलीफोन में से आवाज़ कैसे निकलती है, ये बिजली की तारों में बिजली कैसे दौड़ रही है, लालच में इंसान एक दूसरे को क्यों मारते हैं, लालच है क्या, हसद कहाँ से पैदा होता है। सो मेनी क्वेश्चंस। फिर तो आप बड़े खुशकिस्मत हैं, इतने सारे सवालों के जवाब मिल गए आपको। जवाब मिलना खुशकिस्मती नहीं होती। जैसे हर सवाल का एक जवाब है ना, वैसे हर जवाब के अंदर एक नया सवाल है। इट्स अ नेवर एंडिंग प्रोसेस। आपको मजे की बात बताऊं, जब इंसान जवाब तलाश कर रहा होता है ना, तो उसे लगता है जवाब मिलते ही उसकी जिंदगी आसान हो जाएगी। लेकिन अक्सर जवाब जिंदगी मुश्किल कर देते हैं। आपको पता है सबसे ज्यादा सवाल कौन पूछता है? कौन? बच्चे। बच्चा जब इस दुनिया में आता है ना, तो उसके जहन में हर चीज को लेकर सवाल होते हैं और उसे हर सवाल का जवाब चाहिए होता है। लेकिन हम उसके सवालों को एंटरटेन ही नहीं करते। हत्ता कि हमारा टेलीविजन के पास बच्चों के सवालों के कोई जवाब नहीं है। क्यों? क्योंकि कोई ट्रांसमिशन ही नहीं है बच्चों के लिए। तो मजबूरन बच्चा बेचारा वो ड्रामे देख रहा होता है जो असूली तौर पे बड़ों को भी नहीं देखने चाहिए। आप बच्चों के लिए कुछ डिजाइन करें। मैं कैसे डिजाइन करूं? हाँ तो इसमें क्या है, मैं डिजाइन कर लूंगा। फिर बच्चों को अपने कंटेंट के थ्रू एजुकेट करना किसी इबादत से कम है। ये मेरे बचपन की एग्जांपल लेते हैं। अब जैसे बचपन में हमें क्या सिखाना चाहिए? मुझे लगता है बचपन में हमें ये सिखाना चाहिए था कि इन्वेंशंस कैसे होती, दुनिया किस तरफ जा रही, एज अ नेशन हमें आगे बढ़ने के लिए क्या करना चाहिए, साइंस की दुनिया में नया क्या हो रहा है।
लेकिन उस वक्त हमें जो कहानियां सुनाई गई उसका सिर्फ एक ही मकसद था, मोहब्बत का मिलना। सारा बचपन हमें इन लव स्टोरीज के जाल में फंसाए रखा। शाहजहां ने मुमताज के लिए ताजमहल बना दिया तो कोई अनारकली के गम में मर गया। शाहजहां को सब जानते हैं, क्यों? क्योंकि उसने ताजमहल बनाया था, सिंबल ऑफ लव। इब्ने सीना को कोई नहीं जानता, क्यों? क्योंकि उनका बॉडी ऑफ वर्क मेडिसिन के गिर्द घूम रहा था। हाउ बोरिंग। प्रायोरिटीज। अब देखिए उन प्रायोरिटीज का असर क्या हुआ। जिस उम्र में हमें इजादात करनी चाहिए थी, हम मोहब्बतें कर रहे थे। सही कह रहे हैं। और खैर जो हुआ सो हुआ, बट आई थिंक इट्स नेवर टू लेट। अगर आज भी हम अपने बच्चों पे काम शुरू कर दें ना, तो हमारा मुस्तकबिल बहुत ब्राइट है। आप शो पे काम करना शुरू करें, मैं कंटेंट लिखना शुरू करता हूँ। ये इतना आसान नहीं है। ये इतना मुश्किल भी नहीं है। हमें चाहिए क्या? एक दो ऐसे बच्चे चाहिए जिनके सवाल हों, उनकी दुनिया में खो के हम जवाब ढूंढ लें। क्या ख्याल है? अभी गेम। हबीब लेना एक बहुत अच्छा ब्रांड है। 2 पोस्ट तो लगाने हैं, पैसे मिलेंगे। मसला क्या है? अभी टाइम नहीं है। मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ पे काम कर रही हूँ और शायान भी उस पर बहुत मेहनत कर रहा है। एक तो ये शायान, जब से तुमने इसकी वीडियोस देखना शुरू किया है ना, तुम्हारा आधा दिमाग खराब हो गया है। और जो रही सही कसर थी वो मिलने के बाद पूरी हो गई है। अल्लाह ही मदद करे तुम्हारी। शुक्र है मिल गया शायान। जिंदगी में कोई मकसद मिला है मुझे। ये हबीब लीलन के कपड़े पहनने से तो बेहतर है। हबीब लीलन बेच के ही ना आपकी जिंदगी का पहिया चलता है। तुम्हारी जो बूंद वो थी स्टोरी, क्या बना है उसका? लोगों ने तालियां बजाई, 1 रुपया नहीं मिला। मेरी बात सुनो, 7 मिलियन लोगों ने देखी है वो वीडियो। 7 मिलियन मतलब 70 लाख। उस 70 लाख में से अगर 1000 लोगों ने भी पानी बचाना शुरू कर दिया तो हमारी वीडियो का मकसद तो पूरा हो जाएगा। पैसा कमाना भी मकसद होता है। मुझे तरस आता है उन लोगों पे जिनकी जिंदगी का मकसद होता है कि पैसे कमाने हैं। पैसा आ जाता है, मकसद बड़ा होना चाहिए। सोचो, मैं जब जलालम से निकली थी मुझे 10 और 100 के नोट का फ़र्क नहीं पता था, और अब देखो जो पैसा मेरे नसीब का था वो मेरे पास आ रहा है ना। पैसे के पीछे नहीं भागना चाहिए। आ रहा है ना, इसलिए बड़ी बड़ी बातें कर रही हो इस टाइम पे। एक्सक्यूज मी, आप वही है ना जो मोबाइल पे आती हैं? हेलो, मोबाइल पे? जी हाँ, मैंने आपको मोबाइल पे देखा था। तो बहुत स्मार्ट हो, मैं तो आती हूँ मोबाइल पे। मैं आपको कब से देख रहा था। पहले मैंने सोचा आप वही हैं, फिर मैंने सोचा आप वो नहीं है, फिर मैंने कहा पूछ ही लेता हूँ। ये तो आपने बहुत अच्छा किया, पूछ लिया। मैं तो वही हूँ। अगर आप वही हैं तो मेरे साथ एक सेल्फी तो बनाए। आप मुझे अपना फोन दो, सेल्फी बनाए। मेरे पास मोबाइल तो नहीं है। फिर क्या करें? ऐसा करें, आप अपने मोबाइल पे सेल्फी बना ले, आप अपने वॉल पे पोस्ट कर लेना, मैं अपनी मम्मी से कहूँगा वो वॉल से ले लेंगी। आओ, स्माइल। डन। सेल्फी तो मैंने ले ली, मैं जरूर लगाऊंगी अपने पेज पे, ठीक है? एक बात बताएं, कान किस लिए होते हैं? किस लिए? सुनने के लिए। और आइज किस लिए होती हैं? देखने के लिए। और नोज किस लिए होती है? सांस लेने के लिए। सांस कहाँ से आती है? ट्री से। और ट्री कहाँ से आता है? सीड से। और सीड कहाँ से आता है? फ्रूट से। और फ्रूट कहाँ से आता है? ट्री से। ये एक साइकिल है, मेरी मामा ने बताया। आपका नाम क्या है? सारिब। सारे आप तो बहुत मजे की बातें करते हो। सारे किधर रह गए थे तुम? कहीं नहीं मामा, यहीं था। ये देखे मोबाइल वाली आंटी। रश्तीना। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपको भी मैंने कहीं देखा है। आप वही सेल फोन वाली हैं? जी बिल्कुल। हाँ जी, मैंने आपकी वीडियोस देखी हैं। आजकल आप वीडियोस क्यों नहीं बना रही हैं? मैं एक चीज पे काम कर रही हूँ बच्चों के लिए, इंशाल्लाह जल्दी सामने आएगी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। आपका बेटा बहुत कॉन्फिडेंट है, बड़े मजे की बातें करता है। मुझे आपका नंबर मिल सकता है? मेरा नंबर? पर क्यों? अगर मैं आपके बेटे को किसी
اپنی ویڈیو میں یا پروگرام میں لانا چاہوں تو آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں ہے؟ اس سے اچھی بات کیا ہو سکتی ہے؟ آپ کے اتنے فالوورز ہیں اور سارے کا کانفیڈنس بھی بھرے گا اس میں. یہ تو بہت اچھی بات ہے. شور آپ دے سیل فون دیں, میں آپ کو نمبر دیتی ہوں. تھینک یو. اوکے سارے بائے بائے کر دیں. بائے. کیوٹ. واجد گل کی بات کا مجھے بہت دکھ ہے. پورے شہر میں وہی ایک شخص تھا جو میرا اپنا تھا, بھائیوں جیسا تھا. قصور ہمارے آدمیوں کا ہے. اس خبیث نے بابا جان کو مار دیا اور یہ اسے پکڑ کے پولیس کا انتظار کرتے رہے. میں اس وقت وہاں ہوتا تو اس کے سینے میں ہزاروں گولیاں اتار دیتا. وہ پولیس کے پاس چھپ گیا. میں چاہ کے بھی اسے نہیں مار سکتا. اس کے دشمنوں نے ساری پلاننگ کرنی ہوئی ہے. پہلے وہ اس کی سزائے معاف کروائیں گے, اس کے بعد جو باقی اس کی سزا ہوگی وہ معاف کروائیں گے. ہاں, لیکن ہمارے پاس ایک راستہ ہے. کیا؟ بدلہ لینے کے لیے رستم کو جیل سے نکالنا ہوگا. جب تک وہ جیل میں ہے قانون کی حفاظت میں ہے اور ہم اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. لیکن اگر ہم اس کو معاف کر دیتے ہیں تو وہ جیل سے باہر نکل, پھر ہم واجد کی موت کو بتا دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, مجھے منظور ہے. تو وکیل کو بلواؤ اور باقی سارا معاملہ مجھ پہ چھوڑ دو. جی میں بلا لیتا ہوں, لیکن اس کو ماروں گا میں. آپ کچھ نہیں کہیں گے. تم جیسا کہو گے ایسا ہی ہوگا. جی میں بلا لیتا ہوں وکیل کو. کیا؟ جلدی سے اس کا نمبر اور پتہ بھیجو مجھے ابھی. کس کا فون ہے؟ ابا وجدان کا فون تھا. ارمغان کی بیوی پریورش کا پتہ مل گیا ہے. پریورش تو مر چکی ہے, لیکن اس کا بیٹا زندہ ہے ابا. ارمغان کا بیٹا؟ جی. میرا پوتا سالار زندہ ہے. وجدان اس کا ایڈریس ابھی مجھے بھیج رہا ہے. اسے کہو جلدی سے جلدی اس کا ایڈریس بھیجے. مجھے فوراً سے پہلے اس کو دیکھنا ہے. جی ابا. رشتینہ کیسی ہیں؟ وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, آ جائیں پلیز. سوری میں نے آپ کو ڈسٹرب کیا. کیا بات ہے اس میں؟ ایکچولی میں سارب سے ملنا چاہ رہی تھی. ہماری یوٹیوب ویڈیوز سے پہلے اگر میری اور سارب کی کیمسٹری ہوگی تو اچھا رہے گا. جتنی زیادہ دوستی ہوگی اتنی آسانی سے ہماری ویڈیوز بن سکیں گی. اس سے اچھی کیا بات ہو سکتی ہے کہ ہمارے گھر میں اسٹار آئی ہے اور ہم بہت خوش ہیں. اور سارے نے تو سارے اپنے فرینڈس کو فون پہ بتایا کہ آپ آ رہی ہیں. وہ تو اتنا زیادہ ایکسائٹیڈ ہے آپ کے بارے میں, آپ کو پتہ ہے؟ ارے واہ, رشتینہ آئی ہے اور مجھے کسی نے بتایا بھی نہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سارے میں نے کتنی دفعہ سمجھایا آپ کو, رشتینہ باجی کہنا ہے آپ نے. رشتینہ باجی نہیں, رشتینہ میری دوست ہے. بالکل ٹھیک کہا آپ نے, لیکن میں آپ کی فرینڈ نہیں ہوں, میں ہوں آپ کی بیسٹ فرینڈ, پکی دوست. اور جو پکے دوست ہوتے ہیں وہ تو ایک دوسرے کو نام سے بلاتے ہیں. تو میں ہوئی رشتینہ اور آپ سارے, ہے نا؟ کیسے ہو آپ؟ ٹھیک ہوں. اور ولاگ کی تیاری کیسی ہے؟ ولاگ میں مشکل کیا ہے, کیمرہ آن کرو, ولاگ بن گیا. اوہ واو, یہ کانفیڈنس تو چاہیے ہمیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلار, یہ رشتینہ ہے. رشتینہ, سلار, سارب کے پاپا. السلام علیکم. وعلیکم السلام.
कैसी हैं आप? जी थैंक यू। इन्हें तो मैं बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ। क्या आप कैसे जानते हैं इन्हें? इनकी मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी हैं यूट्यूब पे, काफ़ी फेमस हैं ये। अच्छा तो आप मुझे बताइए आप किस टाइप की वीडियोस बनाना चाहती हैं सारिब के साथ? सारिब के साथ हम बनाएंगे बच्चों की दुनिया, जिसमें हम बच्चों के बारे में हर तरह से बात कर सकें। बच्चों के ख्वाब क्या हैं, बच्चों के खौफ क्या हैं। बस मैं चाहती हूँ कि बच्चों की दुनिया देखने से लोगों को बहुत तालीम हासिल हो। सो बच्चों की दुनिया, है ना? ऐसा ही है ना? वेल आई थिंक इट्स अ फैंटास्टिक आइडिया। अल्लाह ताला आप दोनों को कामयाब करे। अच्छा ऐसा है कि मेरा डिनर है मेरे दोस्त के साथ। अच्छा तो रात को मैं लेट आऊँगा, मेरा इंतज़ार ना करना, ठीक है? आप लोग बातें शातें करें। ठीक है। अल्लाह हाफिज़। सारिब, आपके क्या ड्रीम्स हैं? आप बड़े होके क्या बनना चाहते हो? अभी पता नहीं है, कभी सोचता हूँ पायलट बन जाऊँ, कभी सोचता हूँ क्रिकेट बन जाऊँ, कभी सोचता हूँ साइंटिस्ट बन जाऊँ। अभी पता नहीं है, जब पता होगा तो ज़रूर बताऊँगा। जब पता चलेगा तो ज़रूर बताना, ठीक है? ठीक है। बच्चे भी ना, कितनी ऑप्शंस होती हैं इनके पास। अब आप सारिफ को ही देख लें, ऑप्शंस करवा दी हैं उसने। जैसे जैसे इंसान बड़ा होता है ऑप्शंस मर जाती हैं। मेरा बचपन बहुत मुख्तलिफ था। आपका बचपन कैसा था? मेरे पास एक ही ऑप्शन था और उसी में ज़िंदा रहना ज़रूरी था। और वो ऑप्शन क्या थी? बहुत लंबी कहानी है, कभी फिर सुनाऊंगी। अभी हम आपकी वीडियोस बनाएंगे। ओके रेडी? चलो रेडी हो जाओ। क्या बताया था आपने? इंसान कहाँ से सांस लेता है? ट्री से। ट्री कहाँ से आता है? सीड से। सीड कहाँ से आता है? फ्रूट से। फ्रूट कहाँ से आता है? ट्री से। ये पूरा एक साइकिल है, मेरी मामा ने मुझे बताया था। वेल डन, वेल डन, वेल डन। क्या बात है।